خطبے میں نہ نماز پڑھبی نہ نفل پڑھبو نہ درود پڑھبو. جمعے جے خطبے جی اذان کا بعد امام ویٹھو ممبر تے اذان شروع تھی وئی ہانے لا صلاۃ ولا کلام نہ کا نماز نہ کو گفتگو. خطبے جے دوران بھلی یا آیت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی چھو نہ اچے پر ان ٹائم تے بھی توڑے حکم اللہ جو تو صلاۃ ایں سلام پڑھو. پر جی نماز میں جے کنے یا امام آیت پڑھے تو نماز میں صلاۃ سلام کون پڑھندا ہو تو خطبے میں بھی کون پڑھدو. جمعے جے دہاڑے یو اہتمام کدا کیو خطیب صاحب بھلی یا آیت خطبے میں پڑھے تو ان ٹائم تے درود نہ پڑھدا کیو ایں خطبے جے دوران نفل بھی نہ پڑھندا کیو. عام کرے وری مانو چھا کندا ہن پہرے خطبے میں وہی رہندا ہن بیو خطبو شروع تھو اتھی بھی نفل پڑھدا ان جے لگے تھا پہرو تھیو باقی بیو مڑئی ای آکو نہ بنی خطبن جو ساگو حکم ا پہرے میں بھی بے میں بھی. نبی کریم علیہ السلام جی ذات بابرکات پانچے مسجد نبوی میں ممبر کریم جے متھا ویٹھا حضور کریم علیہ السلام مؤذن کے فرمایو اذان چو مجھے محبوب کریم علیہ السلام جی ذات بابرکات ان دوران میں ایکڑے صحابی کے ڈٹھو مسجد میں بیٹھو ہنے انہی کے وہارنو ہو جے کو سامو بیٹھو سامو رستے سان بیو صحابی نماز جے لائے تکڑو تکڑو پیو اچے تمو جے حبیب کریم جے خطبے جو ٹائم تھیو وا مجھے حبیب کریم جے خطبے میں وجی شریک تھیا مجھا دوست ہو تکڑو تکڑو دو مسجد خان باہرا درتے پہتو آ حضور کریم علیہ السلام جی ذات ان مسجد میں بیٹھل مانو کے چےو وہی رہو چو کہہ کے فرمایاں چو جو کو مسجد میں ہو زور سا چو انجا انجا ڈاڑھے چو جے کو مسجد میں ہو انہی کے چھا فرمایاں پر جے کو صحابی باہراں پہ آیو انہ جے کنت آواز پہ ہو تو مصطفیٰ فرمایو وے ہی رہو خدا پاک جو قسم او اندروں تو وے ہی رہو پر ہو باہروں صحابی بھی مسجد کا باہراں انہی رستے تے وے ہی رہو. حضور کریم جی نظر پہ جی وئی پان فرمان تھا او فلانا لبیک یا رسول اللہ ماں تو کھے کون تھو چواں توں حلیا ہن کھے تھو چواں تو کھے کون تھو چواں عرض کئی ہاو خدا جا حبیب پر ماں انی دے کرے ویٹھ جو مکھے پانجو ایمان پیارو مکھے پانجو مجا محبوب تو سمجھی ویا بین صحابن چو چھا تو چوی چاہی مکھے ایمان پیارو وا کیاں تو گالھائیں چاہی ماں جری بدھو نبی کریم چوے تا وے ہی رہو ای ماں وری وکھ کھنا تا ماں تا کافر تھی ونیا اللہ جو حبیب چوے وے ہو ماں وری وکھوں کھنا مکھے ایمان پیارو وا اے تا مٹی ہی پر خدا جو قسم آجے کرے باہ ہو جے ہا تب وے ہی رہا پر پہنجو ایمان بچائیں انما اندازو لگا تو مجھے محبوب کریم جو ارشاد مجھے سائیں جو فرمان کتری اہمیت رکھن دوا تنی تو پڑھ فرمائیں لا یؤمن احدکم حتی اکونا احب الیہ من والدہ و ولدہ و نفسہ و الناس اجمعین. سارو جگ ہکڑے پاسے سجی کائنات ہکڑے پاسے مٹر مائٹ عزیز قریب ہکڑے پاسے رسول اللہ فرمائن تھا مکھے تو سبنی کا ودھیک پیارو بھائی جے کنے مکھے ودھیک پیارو بھائی دے تپو تو جو ایمان سلامتا جے نتنا سبھی چو صلی اللہ علیہ وسلم